हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको बहुत बहुत सलाम। आइए आज फिर एक और दिन का आगाज़ करते हैं और आज एक बड़ी ख़ास और इम्पॉर्टेंट और बड़ी ज़रूरी बात हम कलीसिया के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए सीखेंगे, और वो है बपतिस्मा लेने के बाद हमने क्या करना है। लोग समझते हैं बपतिस्मा ले लिया तो ये बस काफ़ी है, निजात का वीज़ा लग गया है, खुदा की बादशाहत का वीज़ा लग गया है, बस जहाज़ तैयार है, हमने बैठना है और उसके बाद क्या करना है, सब कुछ हमें मिल जाएगा। मेरे बहन भाइयों, बहुत सारी बातें हमने सीखनी है आज कि बपतिस्मा लेने के बाद क्या क्या काम हमें करने को हैं। मेरे साथ हवाला निकालिए, अमाल 2 बाब उसकी 38 आयत से लेकर हम 42 आयत तक पढ़ेंगे और खूब हम शादमान होंगे, बाबरकत होंगे। खुदा के कलाम अक़दस में लिखा है, पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफ़ी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूहुल कुद्स अनाम में पाओगे। इसलिए कि ये वादा तुम और तुम्हारी औलाद और उन सब दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। और उसने और बहुत सी बातें जता कर उन्हें ये नसीहत की कि अपने आप को इस टेढ़ी कौम से बचाओ। बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया उन्होंने बपतिस्मा लिया और उसी रोज़ 3000 लोग, 3000 आदमियों के करीब उनमें मिल गए। और ये रसूलों से तालीम पाने और रफ़ाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की अजीम बरकत हो। अजीज़ बहन भाइयों, समाइन और जहाँ तक मेरी आवाज़ पहुँच रही है, मैं आज आपसे बड़े ख़ास मौजू पे बात करना चाहता हूँ। यूहन्ना पहला बाब उसकी 12 आयत में बड़ा खूबसूरत बात है, बहुत बाबरकत बात है। अगर मेरे बहन भाइयों को, समाइन को ये बात समझ लग जाए कि जितनों ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया है उन्हें आसमानी बाप ने अपने फर्जंद बनने का हक बख्शा है, यानी उन्हें जो उसके नाम पर ईमान लाते हैं। ये एक अहद है, बपतिस्मा एक अहद है आसमानी बाप के बेटे और बेटियां बनने का। खुदावंद यीशु मसीह को कबूल करने से नस्ल बदल जाती है, खानदान बदल जाता है, घराने बदल जाते हैं, फितरत बदल जाती है। प्यारे बहन भाइयों, जितनों ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया है, खुदावंद यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा लिया है, खुदा बाप बेटा रूहुल कुद्स के नाम से बपतिस्मा लिया है, उनके साथ अहद हो गया है, वो आसमानी बाप के बेटे और बेटियां हैं, वो खुदावंद यीशु मसीह के हम मिरास हैं, खुदावंद यीशु मसीह के छोटे बहन भाई बन जाते हैं। कितनी बड़ी बात है, कितनी खूबसूरत बात है। हम जिस्म में कह सकते हैं वल्दियत ही बदल जाती है, बाप का नाम ही बदल जाता है, बाप का नाम यहोवा पाक खुदा हो जाता है। खुदावंद यीशु मसीह ने यूहन्ना 14 बाब में कहा था कि मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा। कितना बड़ा फायदा है। एक और अहद की बात है, वो हमें यतीम नहीं छोड़ता, वो कहता है मैं जाता हूं, दूसरा मददगार भेजूंगा जो तुम्हारे साथ होगा, तुम्हारे अंदर होगा, और फिर वो तुम्हें भेद की बातें भी बताता जाएगा। ये अहद है। फिर एक और बात हम सीखेंगे नस्ल तब्दील करने की। अगर आप मत्ती 3 बाब में चले जाएं, पहली 7 आयत पढ़ें तो वहाँ पर स्पेशली 7वीं आयत जो है उसमें बड़ी बड़ी बात है कि यूहन्ना ने फरीसियों से कहा था, सदूकियों से कहा था, जो उसके पास
बपतिस्मा लेने के लिए आ रहे थे। आए सांप के बच्चों, तुमको किसने चेता दिया कि आने वाले गजब से भागो? ये वो अहद है। ये पानी में जाना, पानी से बाहर आना कोई रस्म नहीं है, ये अहद है। इससे नस्ल बदल जाती है। सांप के बच्चों से निकलकर हम खुदा के बेटे और बेटियां बन जाते हैं। लेकिन जो इनकार करता है, जो इनकार करता है, उसकी फितरत, उसकी नेचर, उसकी सोच वही सांप जैसी डसने की होती है। जब उसको टाइम मिलता है, जब उसको मौका मिलता है, जहां पर उसको अपने फायदे की बात नजर आती है, वो डसता है और डस के लोगों को मारना शुरू हो जाता है। प्यारे बहन भाइयों, खुदा के अजीम लोगों, खुदा के अजीम खादमों, आज मैं आपकी रिक्वेस्ट करता हूं, नस्ल को बदलें, आने वाली औलाद को बदलें, आने वाली जनरेशन को तब्दील करें। क्योंकि अगर हम खुदावंद यीशु मसीह को नहीं पहनते तो फिर नस्ल वही सांप जैसी नस्ल रहती है। क्योंकि इसके लिए अगर आप पैदाइश 3 बाब उसकी पहली 7 आयत पढ़ें तो वहां पर भी सांप है जिसने हवा को बहकाया और उसने खुदा के जलाल से उनको महरूम कर दिया। जलाली लिबास उन्होंने पहना हुआ था, अब नंगे फिर रहे हैं, अब शर्मा रहे हैं, अब परेशान हाल हैं, अब दुख में पड़े हुए हैं, अब मुसीबत में पड़े हुए हैं। और उस मुसीबत के सबब से आज दुनिया जहान की तमाम बेटियां, एक वक्त आता है वो दर्द ज़ै की हालत में दुख में चलाती हैं। ये वो सांप है, ये वो सांप की नेचर है जिसके सबब से इंसान अब दुख में पड़ा हुआ है। सांप की नेचर है चालाकी, मक्कारी है, वो भोली बातें सिखा कर बता कर लोगों को वर्गलाता है। लेकिन ईमानदार जो है वो आजिज है, मस्कीन है, मुआफ करने वाला है, झुकने वाला है, हम्बल है, उसके अंदर मोहब्बत है। ये सारी बातें ईमानदार के अंदर पाई जाती हैं। मेरे बहन भाइयों, खुदा के अजीम लोगों, हमें इस अहद में शामिल होना है। पैदाइश 26 बाब की 3 आयत में खुदा ने एक अहद किया था बाप इब्राहिम से कि तू इसी मुल्क में क़याम कर और मैं तेरे साथ रहूंगा, मैं तुझे बरकत दूंगा, क्योंकि मैं तुझे और तेरी नस्ल को ये सब मुल्क दूंगा और मैं उस कसम को जो मैंने तेरे बाप इब्राहिम से खाई पूरा करूंगा। खुदा ने बाप इसहाक से वादा किया था, अहद किया था कि क्या करना है, ये मुल्क मैं तुझे दे दूंगा। मेरे बहन भाइयों, खरूज 23 बाब की 31 आयत में भी एक अहद है। खुदा ने मूसा से अहद किया था कि उस मुल्क में मैं तुझे पहुंचा दूंगा। प्रेज गॉड, उस मुल्क की बात कर रहा है, उस जगह की बात कर रहा है, उस स्टेटस की बात कर रहे हैं। और उस मुल्क की को आप जानते हैं, वो मुल्क कनान है जिसमें बनी इसराइल को जाने का, बनी इसराइल को पहुंचाने का खुदा ने वादा किया था। मेरे बहन भाइयों, इस अहद को पाने के लिए बहरे कुलज़म में से गुजरना पड़ेगा। इस अहद को पाने के लिए पानी में से गुजरना पड़ेगा। इस अहद को पाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? मरना पड़ेगा। जब तक बीज जमीन में नहीं जाता, मर नहीं जाता, फल नहीं लेके आता। फल लाना है, अहद पाना है, मुल्क कनान में जाना है, वादा की सरजमीन में जाना है, तो फिर क्या करना पड़ेगा? हमें पानी में से गुजरना पड़ेगा, पानी में जाना पड़ेगा, ताकि आसमान से एक और आवाज के मुंतज़िर हमें होना चाहिए, जो हर शख्स की जाती आवाज, उसके लिए जाती आवाज को कबूल करना है कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं। और ये आवाज सिर्फ और सिर्फ आसमानी बाप देता है। कोई शख्स, कोई पादरी, कोई फादर, कोई बिशप, कोई पोप नहीं देता, नहीं लगाता, बल्कि ये आवाज आसमानी बाप जिसका नाम यहोवा पाक खुदा है, वो अपने उस बेटे के लिए, अपनी उस बेटी के लिए ये आवाज लगाता है कि ये मेरा प्यारा बेटा है। आज ये खुदावंद यीशु मसीह का छोटा भाई और बहन बन चुका है। आज ये खुदावंद यीशु मसीह का हम मिरास बन चुका है। आज ये खुदावंद यीशु मसीह के खानदान में शामिल हो चुका है। कब?
جب ہم پانی سے باہر آتے ہیں، جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں، جب خداوند یسوع مسیح کو پہن لیتے ہیں۔ بغیر خداوند یسوع مسیح کے پہنے ہماری نسل جو ہے وہ تبدیل نہیں ہوتی۔ پھر مکاشفہ 3 باب کی 12ویں آیت میں ایک بڑی اور برکت کی بات ہے، بڑی بہت زیادہ عظیم برکت کی بات ہے۔ ہمارا نام بدل جاتا ہے، نیا یروشلم، نیا آسمان، نئی زمین، نیا نام۔ ہاللیلویہ! آپ خوش قسمت ہے میرے بہن بھائیوں، آپ عظیم لوگ ہو، آپ جلالی لوگ بن جائیں گے، آپ منفرد لوگ بن جائیں گے، آپ کو نیا نام مل جائے گا، نئی برکت آپ کو مل جائے گی۔ کب؟ جب ہم خداوند یسوع مسیح کو پہن لیں گے۔ جو غالب آئے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک سٹون بناؤں گا، وہ پھر کبھی باہر نہ نکلے گا، اور میں اپنے خدا کا نام اور اپنے خدا کے شہر یعنی اس نئے یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس ہے، آسمان سے اترنے والا ہے، اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا۔ ہاللیلویہ! نیا نام، اور یہ نیا نام جیسا خداوند یسوع مسیح کا نام ہے، جیسا بابرکت جلالی نام ہم سب کو ملے گا۔ بپتسمہ ایک عہد ہے، بپتسمہ ایک نسل کو بدلنا ہے، بپتسمہ خدا کے خاندان میں شامل ہونا ہے، بپتسمہ خداوند یسوع مسیح کا چھوٹا بہن بھائی بننا ہے۔ جو نہیں بپتسمہ لیتے وہ زندگیاں برباد سے برباد ہوتی جاتی ہیں۔ ہاللیلویہ! اب بپتسمہ لینے کے بعد کیا کرنا ہے، ہم ان باتوں کو تفصیل کے ساتھ سیکھیں گے۔ سب سے پہلی بات، بپتسمہ لینے کے بعد کیا کرنا ہے ہم نے، جیسے ہم نے حوالہ پڑھا ہے اعمال 2 باب اس کی 42ویں آیت پہ لکھا ہے، وہ رسولوں سے کیا کرتے تھے؟ تعلیم پاتے تھے، بائبل سٹڈی۔ کیونکہ ہوسیہ نبی کے صحیفہ میں بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت کے سبب سے ہلاک ہوئے۔ ہلاکت کی وجہ جو ہے وہ بائبل مقدس کو نہ جاننا، بائبل مقدس کے رموز کو نہ جاننا، بائبل مقدس کے الہام کو میڈیٹیٹ نہ کرنا، اس سے ہلاکت آتی ہے۔ جب تک آپ خدا کے زندہ کلام کو نہیں سیکھیں گے، نہیں سمجھیں گے، میڈیٹیٹ نہیں کریں گے، تب تک ہم ہلاکت کے راستے پر ہیں۔ بے شک آپ بپتسمہ لے لیں، آپ توبہ کر لیں۔ جو اگلا موسٹ امپورٹنٹ سٹیپ یہ ہے کہ ہم نے خدا کے کلام کو جاننا شروع کرنا ہے۔ 42 لکھا ہے، اور یہ رسولوں سے تعلیم پاتے اور رفاقت رکھنے میں اور روٹی توڑنے اور دعا کرنے میں مشغول رہے۔ پیارے بہن بھائیوں، یہ تو پطرس نے اپنے شاگردوں سے، پطرس نے اپنے لوگوں سے بات کہی تھی۔ اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں۔ اعمال 17 باب کی ہم 11ویں آیت کو دیکھیں گے۔ یہاں پر پالوس رسول کی بات ہے کہ پالوس رسول، یہ لکھا ہے 11ویں آیت میں، یہ لوگ تھنسلیکے کے یہودیوں سے نیک ذات تھے کیونکہ انہوں نے بڑے شوق سے کلام کو قبول کیا، کلام کو قبول کیا، بپتسمہ لیا، نجات پائی، مخلصی پائی، چھٹکارا پایا، اور اس کے بعد لکھا ہے اور روز بروز کتاب مقدس میں تحقیق کرتے تھے کہ آیا یہ باتیں اسی طرح ہیں، لیکن ان کو پتا تھا کہ کہیں کوئی کڑوی جڑ انسان کی زندگی میں نہ آ جائے۔ اس لیے میرے بہن بھائیوں، کلام کو میڈیٹیٹ کرنا، کلام کی تحقیق کرنا، کلام میں سے سیکھنا بہت ضروری ہے۔ لوگ کلام کے بارے میں سیکھنا پسند کرتے ہیں، کلام میں سے نہیں سیکھتے، اور پھر وہ سدا بیمار، دکھ، پریشان، مصیبتوں میں پڑے رہتے ہیں۔ اور اگر آپ اس کی دوسری آیت پڑھیں 17 باب کی تو لکھا ہے، پالوس اپنے دستور کے موافق ان کے پاس گیا اور 3 سبتوں کو کتاب مقدس سے ان کے ساتھ بحث کی اور ان کے معنی کھول کھول کر دلیلیں پیش کرتا تھا
کہ مسیح کو دکھ اٹھانا اور مردوں میں سے جی اٹھنا ضرور تھا، اور یہی یسوع جس کی میں تمہیں خبر دیتا ہوں مسیح ہے۔ میرے بہن بھائیوں، وہ معنی کھول کھول کے بتاتا تھا، دلیلوں کے ساتھ ان کو بتاتا تھا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ کتاب اقدس کو جاننا، خدا کے کلام کو جاننے سے زندگی ملتی ہے۔ زبور پہلا اس کی دوسری آیت میں لکھا ہے، بلکہ خداوند کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے، اور اسی کی شریعت پر دن رات اس کا دھیان رہتا ہے۔ خدا کی شریعت پر صبح دوپہر شام ہمارا دھیان ہونا چاہیے۔ پھر اگر ہم اس رسالہ چھٹے باب میں جائیں، اس کی چوتھی آیت سے پڑھیں تو وہاں پر بھی بڑی بھلی بات ہے بچوں کے بارے میں، کہ گھر جاتے اٹھتے بیٹھتے کیا کرنا ہے، اپنے بچوں کو شریعت کی باتوں کے بارے میں سکھاتے سمجھاتے بتاتے رہنا ہے۔ لکھا ہے، سن اے اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خدا ہے، تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ، اور یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں تیرے دل پر نقش رہیں، اور تو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا، گھر بیٹھے، راہ چلتے، لیٹتے اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا۔ پیارے بہن بھائیوں، یہ بہت ضروری بات ہے کہ ہم اپنے بچوں کو خدا کے کلام کی میں سے پڑھ پڑھ کے تحقیق کے ساتھ ان کو بتائیں، تاکہ کل کو وہ اپنے بچوں کو سکھائیں اور خدا کا نام ان کی زندگیوں میں کثرت سے عزت اور جلال پائے۔ دوسرا تimotheus اس کا دوسرا باب، اس کی 15ویں آیت کو ہم دیکھیں گے کہ لکھا ہے کہ اپنے آپ کو خدا کے سامنے مقبول اور ایسے کام کرنے والے کی طرح پیش کرنے کی کوشش کر جس کو شرمندہ ہونا نہ پڑے، اور حق کے کلام کو درستگی سے کام میں لاتا ہو۔ حق کے کلام کو درستگی کے ساتھ سیکھنا اور کام میں لانے کی ضرورت ہے۔ اور پھر تیسرے باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت پانے کے لیے فائدہ مند ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے بالکل تیار ہو جائے۔ تاکہ مرد خدا کامل بنے۔ میرے بہن بھائی، یہاں پہ 4 باتیں ہیں، تعلیم ہے، الزام ہے، اصلاح ہے، راست بازی ہے۔ اور یہ کہاں سے آتی ہے؟ یہ خدا کے زندہ کلام اقدس کو سیکھنے سے آتی ہے، جاننے سے آتی ہے، اس کو سمجھنے سے آتی ہے۔ اس لیے اگر مرد خدا کو کامل بننا ہے تو خدا کے کلام سے سیکھنا ہے، خدا کے کلام کی تحقیق کرتے رہنا ہے، تاکہ ہر نیک کام کے لیے ہمیں بالکل تیار رہیں۔ میرے بہن بھائیوں، جب تک کوئی خدا کے کلام کو جانے گا نہیں، سمجھے گا نہیں، بائبل سٹڈی نہیں کرے گا، لوگ سمجھتے ہیں جب صبح میں نے کلام پڑھ لیا یہ میرے لیے کافی ہے، شام کو پڑھ لیا کافی ہے۔ نہیں بہن بھائیوں، کلام کی تحقیق کرنی ہے۔ عبرانی میں دیکھیں، یونانی میں دیکھیں، ارامی میں دیکھیں، انگلش میں دیکھیں، اردو میں دیکھیں، جس زبان میں سے آپ ان کو کنسلٹ کر سکتے ہیں، ان کے معنی کو جان سکتے ہیں، خدا کے کلام کو جانتے جائیں۔ پہلی بات ہم نے سیکھی ہے کہ ریگولر بائبل سٹڈی انسان کی زندگی کے اندر ہونی چاہیے، کیونکہ یہ پطرس نے وہاں پر واعظ کرتے لوگوں کو بتایا تھا کہ یہ لوگ رسولوں سے تعلیم پاتے تھے اور خدا کے کلام کی تحقیق کرتے تھے، دعا میں مشغول رہتے تھے، روٹی توڑتے تھے، سارے کام جو ہے یہ خدا کے کلام سے انہوں نے سیکھے ہوئے ہیں۔ دوسری بات، افیکٹو پرے، مؤثر دعا۔ کون سی دعا؟ ایسی دعا جس سے مردہ زندہ ہو سکے، ایسی دعا جس کے وسیلہ سے کوئی انہونا کام ہو، کوئی انوکھا کام ہو، کوئی جلالی کام ہو۔ ایسی دعا بپتسمہ لینے کے بعد رات کے پہروں میں دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ لوحہ دوسرا باب نکالیں، اس کی 18-19 آیت میں خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ہم کلام ہوتا ہے کہ اٹھ رات کے پہروں میں فریاد کر۔ کیا کر؟
رات کے پہروں میں، 19 آیت لکھا ہے دوسرا باب 19 آیت میں، اٹھ رات کے پہروں کے شروع میں فریاد کر، خداوند کے حضور اپنا دل پانی کی مانند انڈیل دے، اپنے بچوں کی زندگی کے لیے جو سب کوچوں میں بھوک سے بے ہوش پڑے ہیں، اس کے حضور دستے دعا بلند کر۔ یہ کام ہے ایماندار کا، یہ کام ہے لوگوں کا بپتسمہ لینے کے بعد کہ رات کے پہروں میں، دن کے وقت، صبح کے وقت، شام کے وقت، ہر لمحہ پریئر ایٹیچیوڈ ہونا چاہیے، دعا کا ایک ایسا سینیریو ہونا چاہیے کہ صبح دوپہر شام ہم دعا میں لگے رہیں اور خدا کے نام کو جلال دینے کے لیے ہم بڑھتے اور تعمیر ہوتے جائیں۔ اب کچھ دعاؤں کا ہم ذکر کریں گے جو بائبل مقدس میں لکھی ہوئی ہیں۔ سب سے پہلے ہم پہلا سیموئیل اس کے پہلے باب کو دیکھیں گے، جہاں پر بزرگ ماں حنا جو دعا کرتی تھی۔ پہلے باب کی 9ویں آیت سے آگے جب آپ پڑھتے ہو تو وہاں پہ لکھا ہے کہ وہ نہایت دلگیر تھی، اس نے اپنا دل خدا کے حضور انڈیلا ہوا تھا، وہ دعا کرتی تھی، وہ آنسو بہاتی تھی، وہ زار زار رونے والی عورت تھی۔ اس نے منت مانی خدا کے حضور، اے خداوند اگر تو مجھ پر رحم کرے، اگر اپنی لونڈی پر رحم کرے، اگر اپنی بندی پر رحم کرے، تو جو بیٹا، جو اولاد نرینہ آپ مجھے دیں گے، میں ضرور ہی اس کو آپ کے گھر میں اس کو میں وقف کر دوں گی۔ پیارے بہن بھائیوں، جب تک ہم صرف روتے ہیں ہمیں کچھ نہیں ملتا۔ جب رونے کے ساتھ عہد کرتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا ہے کہ بپتسمہ ایک عہد ہے، اس سے نسل بدلتی ہے، خاندان بدل جاتا ہے۔ اس لیے جب حنا نے اپنے رونے کو دعا میں بدلا اور دعا کے بعد رونا شروع ہوئی تو خدا نے اس پر رحم کر دیا، خدا نے اس پر ترس کر دیا، خدا نے اس کی زندگی کو بدل دیا، خدا نے ایک بڑا کام اس کی زندگی میں کیا اور اس کی دعا جو ہے معجزانہ طریقے سے بدل گئی اور خدا نے اس کو اولاد نرینہ بیٹے کی صورت میں دیا۔ اور اس کے بارے میں اگر آپ پڑھیں پہلا سیموئیل 3 باب کی 19 آیت پڑھیں تو لکھا ہے، اور سیموئیل بڑھتا گیا اور خداوند اس کے ساتھ تھا اور اس نے اس کی باتوں میں سے کسی کو مٹی میں ملنے نہیں دیا۔ ایسی دعا کا رزلٹ، ایسی دعا کا نتیجہ، ایسی دعا انسان کے اندر ہونی چاہیے کہ وہ خدا کے حضور اس کی یاد ہو جائے، خدا کے حضور اس کا ذکر ہو، وہ نام لکھا جائے، وہ بات لکھی جائے، وہ برکت لکھی جائے کہ اس بندے نے خدا کے حضور دل انڈیلا ہے، خدا کے حضور آنسو بہائے ہیں، آنسو رائگاں نہیں گئے، وہ آنسو جو ہے، وہ دعائیں جو ہیں وہ مکاشفہ کے مطابق سونے کے پیالوں میں محفوظ ہو جائیں۔ اور رزلٹ میں کیا ملے؟ سیموئیل جیسا نبی، سیموئیل جیسا بیٹا جو خدا کی کسی بات کو مٹی میں ملنے نہیں دیتا۔ پیارے بہن بھائیوں، مردوں کو زندہ کرنے والی دعا، کس کو؟ مردہ کو، لازر کو زندہ کرنے والی دعا، حالات کو بدلنے والی دعا ہونی چاہیے۔ لوکا 18ویں باب کی پہلی آیت سے جب آگے آپ پڑھتے ہو تو وہاں پر ایک بیوہ کا ذکر ہے اور یہ بیوہ بہن بڑی دکھ میں ہے۔ جو بیوہ ہوتی ہے اس کو پتا ہوتا ہے کتنا اس کا دکھ ہوتا ہے، اس کی کتنی پریشانیاں ہیں، کتنے اس کے مسائل ہیں، کتنی اس کی مجبوریاں ہیں، یہ وہی جانتی ہے۔ کسی بیوہ کے پاس بیٹھیں چند منٹ، وہ آپ کو بتائے گی کہ میں کتنی مجبور ہوں، میں کتنی پریشان ہوں، میں کتنی دکھ سے بھری ہوئی ہوں۔ کون بتائے گا؟ کوئی بیوہ۔ میرے بہن بھائیوں، خدا کے عظیم لوگوں، خدا کے عظیم بندوں، یہ بیوہ قاضی کے پاس جاتی رہی، قاضی کو روز بولتی رہی، قاضی میرا انصاف کر دے، قاضی میرا انصاف کر دے، اے قاضی مجھے انصاف چاہیے، اے بادشاہ سلامت مجھے انصاف چاہیے، میں آپ کے حضور میں آئی ہوں۔ قاضی اس کی پرواہ نہیں کرتا تھا۔ اس نے اقرار کیا کہ میں
نہ کسی آدمی کی پرواہ کرتا ہوں، میں کچھ بھی پرواہ نہیں کرتا۔ لکھا 6 آیت میں خداوند نے کہا سنو یہ بے انصاف قاضی کیا کہتا ہے، بس کیا خدا اپنے برگزیدوں کا انصاف نہ کرے گا جو دن رات اس سے فریاد کرتے، اور کیا وہ ان کے بارے میں دیر کرے گا؟ یقیناً خدا دیر نہیں کرتا۔ ایسی بیوہ جیسی دعا جو قاضی کو ہلا دے، جو قاضی کے فیصلوں کو یہ کہہ دے کہ قاضی آج مجھے فیصلہ چاہیے، جبکہ قاضی جو ہیں تاریخ پہ تاریخ ڈالتے ہیں، پوسٹ پون کرتے ہیں، فیصلے کو محفوظ کر لیتے ہیں، لیکن اس قاضی نے کہا کہ یہ مجھے چاہیے کہ میں اس کا علاج، اس کا میں انصاف کر دوں۔ تو خدا فرماتا ہے کہ خدا اپنے برگزیدوں کو کیوں نہ یاد کرے گا، کیوں نہ خدا ان کا انصاف کرے گا جو شب و روز دن رات اس سے فریاد کرتے ہیں۔ اب انصاف پانے کے لیے دن رات فریاد کی ضرورت ہے، انصاف پانے کے لیے دن رات چلانے کی ضرورت ہے۔ نوح کے صحیفہ کے مطابق رات کے پہروں میں اپنے بچوں کے لیے دعا کرنے کی ضرورت ہے، پھر کوئی بھلی بات ہمیں ملے گی، نہیں تو بھلی بات ہماری زندگی کے اندر آنے کا کوئی چانس نہیں ہے۔ ایک اور دعا ہے لوکا کی انجیل کے پہلے باب کی 46 آیت سے آگے ہے۔ یہاں پر تو لکھا ہے کہ مقدسہ مریم کا گیت، لیکن میں اس کو دعا کے طور پہ لیتا ہوں۔ مقدسہ مریم کہتی ہے میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے اور میری روح میرے منجی خدا سے خوش ہوئی۔ پیارے بہن بھائیوں، خدا کے عظیم لوگوں، خدا کے بندوں اور بندیوں، مقدسہ مریم بن جائیں، خداوند کی بڑائی کرنا شروع کر دیں، خداوند کی تعظیم کرنا شروع کر دیں، خداوند کے بارے میں بتانا، سکھانا، سمجھانا بتا دیں۔ لکھا ہے کہ کہتی ہے کہ خدا نے میری پست حالی پر نظر کی، دیکھ اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ مجھے مبارک کہیں گے۔ مقدسہ مریم، راست باز یوسف کے نام سے یہ جوڑا پہچانا جاتا ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، کیونکہ اس نے روح القدس کی آواز کو سنا اور اس نے خدا کے کلام کو جانا، سمجھا اور وہ سیکھتی رہی۔ ایک اور دعا اور وہ ہے خداوند یسوع مسیح کی۔ لوکا کی انجیل کے 22 باب میں آپ آ جائیں، وہاں پہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کے بارے میں دعا کی تھی، اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے، بہت خوبصورت بات ہے۔ 22ویں باب کی ہم ہاللویا 22واں باب اس کی 31 آیت سے آگے پڑھیں گے۔ شمعون شمعون، دیکھ شیطان نے تم لوگوں کو مانگ لیا تاکہ گیہوں کی مانند پھٹکے، لیکن میں نے تیرے لیے دعا کی ہے۔ آج اگر ہم ابلیس کے ہتھ کنڈوں سے، ابلیس کی مکاریوں سے، ابلیس کی چالاکیوں سے بچے ہوئے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح ناصری نے شمعون کے لیے دعا کی تھی، آج وہ آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ اگر خداوند یسوع مسیح یہاں پر شمعون کے لیے دعا نہ کرتا تو یہ ابلیس کے ہاتھوں پٹکا جاتا۔ ابلیس اس کو اس طور پہ ذلیل و خوار کرتا کہ اس کا نام پھر اعمال کی کتاب میں نہ آتا، اس کا نام مٹ جاتا بائبل مقدس میں سے، اس کی خدمت مٹ جاتی، اس کا کام مٹ جاتا، اس کی فطرت مٹ جاتی، سوچ مٹ جاتی، سب کچھ ختم ہو جاتا۔ یہ فائدہ ہے خداوند یسوع مسیح کی دعا کرنے کا کہ خداوند یسوع مسیح متی 27 باب میں 26 باب 27 باب میں گتسمنی باغ میں خداوند دعا کی، رات پوری دعا کی، شاگردوں سے کہا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم کیا سوچتے ہیں؟ ہماری کیا حیثیت ہے؟ رومیو 8 باب کی 34 آیت میں لکھا ہے خداوند یسوع مسیح اب بھی آسمان پر
बाप की दाहिनी हाथ बैठकर हमारे लिए क्या करता है? शिफायत करता है। लिखा है कौन है जो मुजरम ठहराएगा? मसीह यस्सु वो है जो मर गया बल्कि मुर्दों में से जी भी उठा और खुदा की दाहिनी तरफ है और हमारी शफायत भी करता है। अगर आज आप जिंदा हैं और आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं, कलाम को सुन रहे हैं, बरकत पा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है खुदावंद यीशु मसीह ने आपके लिए दुआ की है। वरना इब्लीस आपको ये भी कह सकता था कोई फिल्म देख लो, कोई और काम कर लो। फिर रोमियो 8 बाब की 26 आयत में रूहुल कुद्स हमारे लिए शिफायत करता है। लिखा है 8:26 में, इसी तरह रूह भी हमारी कमजोरी में मदद करता है, क्योंकि जिस तौर से हमको दुआ करना हम नहीं जानते, मगर रूह खुद ऐसी आहें भर भर कर हमारी शिफायत करता है जिसका बयान नहीं हो सकता। प्यारे बहन भाइयों, हम क्या करते हैं? हम कौन सी दुआ करते हैं? हन्ना की दुआ करते हैं, बेवा की दुआ करते हैं, मुकद्दसा मरियम की तरह दुआ करते हैं, खुदावंद यीशु मसीह की तरह दुआ करते हैं, रूहुल कुद्स की तरह दुआ करते हैं, या फिर हम फिलिपियों 4 बाब की 6 आयत की तरह के मुताबिक हम फिक्रों में पड़े हुए हैं। हमारी फिक्रें नहीं खत्म होती, ये भी खत्म हो गया, ये भी खत्म हो गया, बीमारी हो गई है, शुगर हो गया है, कैंसर हो गया है, परेशानियां लगी हुई हैं, घर में खाना नहीं है, बच्चे पढ़ते नहीं हैं, लेकिन आप रूहुल कुद्स के पास चले जाएं, खुदावंद यीशु मसीह के पास चले जाएं, मुकद्दसा मरियम के पास चले जाएं, बेवा के पास चले जाएं, हन्ना के पास चले जाएं, तो आपको कुछ ना कुछ बरकत की बात मिल जाएगी। किसी बात की फिक्र ना करो। फिलिपियों 4:6 में लिखा है, किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरख्वास्तें दुआ और मन्नत के वसीला से शुक्रगुजारी के साथ खुदा के हुजूर पेश की जाएं। तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। हालेलुया, हालेलुया। खुदा आपको महफूज करेगा जब आप फिक्रों से बाहर निकल आओगे। तो पहला पत्रस 5 बाब की 7 में लिखा है, कल के लिए फिक्र ना करो, किसी बात के लिए फिक्र ना करो, कुछ फिक्र करने की जरूरत नहीं है। अपनी सारी फिक्रें मुझ पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है। अपनी सारी फिक्र उसी पे डाल दो। खुदा यीशु मसीह ने कहा था, हवा के परिंदों को देखो, ना बोते हैं ना काटते हैं, फिर भी आसमानी बाप उनको अच्छी चीजें देता है। और फिर लूका की इंजील में लिखा है कि जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा आसमानी बाप तुम्हें रूहुल कुद्स क्यों ना देगा। करना क्या है? मांगना है। करना क्या है? खुदा के हुजूर आना है। फिर मत्ती 6 बाब की 6 आयत से 13 आयत तक खुदा यीशु मसीह ने बताया था कि दुआ करनी कैसे है। वो दुआ का पैटर्न है और अपनी हर दुआ पे उस दुआ को शामिल करने की ज़रूरत है। दुआ अरबानी के नाम से उस दुआ का जिक्र है और इस दुआ को हमें करते, सीखते, समझते रहना है, क्योंकि वो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को दुआ सिखाई थी। फिर थस्सलुनीकियों के खात में पौलुस रसूल अपने लोगों से फरमाता है कि क्या करनी है? शुक्रगुजारी करते रहना है। पहला थस्सलुनीकियों 5वें बाब की आप इसको 16वीं और 17वीं आयत पढ़ सकते हैं। हर वक्त खुश रहो, बिला नागा दुआ करो और हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम्हारी बाबत खुदा की यही मर्जी है। खुदा की मर्जी ये है हम उसके हुजूर झुकें, दुआ करें, मिन्नत करें। जब हम ऐसा करेंगे तो खुदा आसमान के दरीचे खोलकर एक बड़ा काम, एक जलाली काम, एक अजीम काम आपकी ज़िंदगी के अंदर करेगा और आप खुदा की पाक हुजूरी को 24 घंटे अपनी ज़िंदगी में महसूस करेंगे। बपतिस्मा लेने के बाद मौसर दुआ करना हमारा फ़र्ज़ बनता है। अगर नहीं करते
तो फिर मेरे बहन भाइयों, आज ही घुटनों के बल होकर खुदा के हुजूर झुकना और दुआ करना शुरू कर दें, ताकि खुदावंद हमें इस दुआ करने के वसीला से गहरे भेद हम पर कसरत से आश्कारा करे। खुदावंद यीशु मसीह इस कलाम के वसीला से हम सबको कसरत की बरकत बख्शे। गॉड ब्लेस यू ऑल, आमीन।